सालाना हमारा ताल्लुक़ है डेरा शरीफ की शाख दारुल उलूम मोहम्मदिया गौसिया चक शहजाद में। अब वहाँ पहले इनसे मुलाकात हुई। हमारे एक बहुत मेहरबान और मुकर्रम बुज़ुर्ग थे हज़रत पीर मुख्तार अहमद ज़िया साहब। वो हज़रत ज़ियाउल उम्मत पीर मोहम्मद करम शाह नज़री के खलीफा मजाज थे। उनका भी विसाल हो गया। वो नहायत ही मेहरबान खलीफ शफीक शख्सियत थे और अदब से बड़ा गहरा लगाव रखते थे। ख़ुद पीर करम शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का अदब से बड़ा ताल्लुक़ था। उन्हें हज़ार अशार अरबी के याद थे। फ़ारसी के जितने असातिज़ा हैं, सूफिया इकराम हैं, सादी, हाफिज़, जामी, खुसरो, उनके अशार उन्हें याद थे। गालिब और इकबाल से उन्हें बड़ी दिलचस्पी थी और बहुत अच्छे अशार उन्हें याद थे। उनकी किताबें ज़ियाउल कुरान, ज़ियाउल नबी मौजूद हैं, जिनसे ये इजहार होता है कि किस कदर अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अदा की। इसके साथ साथ चूँकि वो सूफिया से ताल्लुक़ रखते थे तो कमाल दर्जे का अदब उनकी शख्सियत में था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, दीन इस्लाम का एक गैरतमंदाना एहसास और उसकी खिदमत, फिर सूफिया की अदब की रवायत से वाबस्तगी और फिर जिसे हम लिटरेचर कहते हैं उससे उनकी वाकफ़ियत, तो उनकी शख्सियत बड़ी जामे थी। यही अक्स उनके खलीफा मुख्तार अहमद ज़िया साहब की शख्सियत में था। और हमारे भाई खालिद हसनैन खालिद को बड़ा मौका मिला इन दोनों शख्सियतों से ये गहरी चीज़ें हासिल करने का। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें वो माहौल अता किया जिसमें मेयार था, अदब था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्तगी थी। तो यही वजह थी कि इनकी उठान ही दूसरे लोगों से बड़ी मुनफरद थी। और मुख्तार ज़िया साहब की मौजूदगी में जो ये कलाम पढ़ा करते थे, इंतहाई मेयारी कलाम हुआ करता था। तो जो आदत, ये बात मैंने इसलिए आपको बताई कि आज आप जो आदत डाल लेंगे ना, वो सारी ज़िंदगी आपके साथ रहेगी। इस वक्त बहुत अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से नात का एक फ़रोग है और नौजवान इस तरफ मायल हो रहे हैं। लेकिन बाज़ औक़ात ये होता है कि किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा पजीराई हो तो नफसियाती तौर पर उसका मेयार कायम नहीं रहता और ऐसे लोग भी उसमें शामिल हो जाते हैं जो कि उस रवायत की हकीकत को सही तरह नहीं समझते और उसमें से वो कुछ अपनी तमा के सामान निकाल लेते हैं, कोई उसमें से अपनी शोहरत का सामान निकाल लेता है। ये सारी चीज़ें ज़िंदगी का हिस्सा हैं। लेकिन खालिद हसनैन को मैंने देखा पाकिस्तान की बहुत सी जगहों पे, फिर इनकी रिकॉर्ड शुदा चीज़ें भी हम सुनते रहते हैं। मैंने इन्हें बैरून मुल्क भी देखा। तो इन्होंने अब भी अपने कलाम का मेयार भी बरकरार रखा हुआ है। ये पढ़ते भी बहुत वक़ार के साथ हैं, अदब के साथ पढ़ते हैं। इनका रवैया बुज़ुर्गों के साथ बड़ा शाइस्ता और बाअदब होता है और उठने बैठने में आम ज़िंदगी में ये खलीक हैं। याद रखिए कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये बहुत ज़्यादा काउंट करती हैं आपके फ़न में। जितने ज़्यादा आप अल्लाह रसूल से खालिस रहेंगे, बड़ों की इज़्ज़त करेंगे, छोटों पे शफ़क़त करेंगे, उतना ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला आपकी ज़बान में तासीर रखेगा। जो ये तासीर है ना, ये इखलास से आती है। फ़न आप इनसे सीख रहे होंगे, अदब भी आप इनसे सीख रहे होंगे। कोई ऐसी चीज़ मेरे पास नई नहीं है जो मैं आपको बताऊँ और ये ना बताते हूँ। तो मेरी ये गुफ्तगू गोया कि इनकी तालीमात की तायद में है। ये सारी चीज़ें यकीनन ये आपको बताते हैं। तो जितने ज़्यादा आप अल्लाह रसूल से मुखलिस रहेंगे उतना ज़्यादा आप के कलाम में असर होगा, आपकी बात में असर होगा। तो सबसे पहली चीज़ तो ये सीखें, मैं ख़ुद इनकी ज़िंदगी का चूँकि गवाह हूँ, कि इन्होंने हमेशा इखलास से काम किया। देखें, इन्होंने कोई महलात नहीं बनाए। इनकी आपको शख्सियत में कोई वो नहीं नज़र आएगा कि ये कोई नुमाइश कर रहे हैं अपनी गाड़ी की, अपने लिबास की। अल्लाह तबारक व तआला इन्हें जो दे रहा है ये इदारा बना रहे हैं। ये आपके सामने है, कितना खूबसूरत इदारा बना है। तो ये भी एक इखलास की दलील है। तो और कोई ऐसा नहीं है कि
ان کی پذیرائی نہیں ہے. یہ دنیا میں جس جگہ جاتے ہیں لوگ ان کی عزت کرتے ہیں, ان کا احترام کرتے ہیں. کیوں؟ یہ خلوص سے پڑھ رہے ہیں. اور دیکھیے کہ رزق اللہ کا راز ہے, رزق اللہ نے لکھا ہوا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے کہ رزق بھی انسان کا اسی طرح پیچھا کرتا ہے جس طرح موت اس کا پیچھا کرتی ہے. جس طرح موت سے انسان کو مفر نہیں ہے, جہاں موت لکھی ہے نا وہاں انسان پہنچ جاتا ہے. وہ ہم واقعات بھی بیان کرتے ہیں کہ کوئی بابل میں تھا تو وہ حضرت سلیمان کے پاس آیا کہ مجھے نا ہندوستان بھیج دیں کیونکہ مجھے موت کے فرشتے نے گھورا ہے. تو آپ نے ہوا کو حکم دیا, وہ ہندوستان چلا گیا. تو آپ نے بعد میں اس سے پوچھا اسرائیل سے کہ بھئی تم نے کیوں بیچارے کو ڈرایا اور گھورا کیوں؟ تو اسرائیل نے عرض کی کہ میں نے گھورا نہیں, میں نے تو اسے حیرت سے دیکھا تھا کیونکہ مجھے حکم ہوا تھا کہ اس کی ہندوستان میں روح قبض کر لو. تو میں حیران ہوا تھا کہ یہ تو ادھر عراق میں پھر رہا ہے تو ہندوستان میں یہ کب پہنچے گا. تو اس نے خود آپ کو کہا کہ مجھے ہندوستان بھیجے, موت اسے لے گئی. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ یاد رکھیے گا کہ جس طرح موت انسان کا پیچھا کرتی ہے اس طرح رزق بھی انسان کا پیچھا کرتا ہے. انسان کوئی اوچھی حرکت کرے نا تو اس سے اس کا رزق بڑھ نہیں جاتا, اور کسی بھی چیز سے انسان کا رزق نہ کم ہوتا ہے نہ بڑھتا ہے. صرف کیا ہوتا ہے, انسان جو کوشش کرتا ہے نا اس سے اس کا رزق یا حلال ہوتا ہے یا حرام ہوتا ہے. جی انسان اپنی کوشش سے کیا کرتا ہے, ڈیوٹی دینی چاہیے جی, لیکن انسان کی کوشش سے کیا ہوتا ہے, رزق یا حلال ہو جاتا ہے یا حرام ہو جاتا ہے. اگر وہ اچھے طریقے سے کوشش کرے گا اس کا رزق حلال ہوگا, برے طریقے سے کوشش کرے گا رزق حرام ہو جائے گا. نہ کمی وہ انسان کر سکتا ہے نہ بیشی کر سکتا ہے. جو اللہ نے مقدر میں لکھا ہے نا وہ لکھا ہے, اور جو برکت کے اسباب ہیں وہ اور ہیں, وہ ایک مفہوم ہی اور ہے. تو یہ یاد رکھیے گا کہ اللہ رسول سے وابستگی کے لیے پڑھیں, اخلاص سے پڑھیں, اور جس طرح انہوں نے کہا کہ ادب سے پڑھیں. اسے کوئی بہت زیادہ وہ بھی آپ نہ بنائیں ایک کہ بھئی مجھے جو ہے وہ موسیقی کا فن آتا ہے اور مجھے یہ بحروں کا پتہ ہے, مجھے ادب سے حاضری لگوائیں. باقی اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں معیار خود پیدا کر دے گا. ان چیزوں کو سیکھنا چاہیے, بحروں کا پتہ ہونا چاہیے, شاعری کی اصناف کا پتہ ہونا چاہیے, اور جو پڑھنے کے جو اسالیب ہیں ان کا بھی پتہ ہونا چاہیے. لیکن ان کو اولین چیز نہ بنائیں, یہ چیزیں ثانوی ہیں. جب آپ ان چیزوں کو حاصل کریں گے لیکن پڑھیں گے اللہ رسول کی محبت میں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس فن کو خود آپ کو عطا کر دے گا اور اس میں نکھار پیدا ہوگا. تو یہ آپ کی خوش قسمتی ہے کہ آپ ایک اچھی شخصیت کے پاس آ گئے ہیں. ان سے آپ صرف یہ کہ نہ صرف اس فن کو سیکھیں گے, اس کے معیار کو بھی آپ حاصل کریں گے, کیونکہ ان کے پاس جو کچھ ہے بڑا وہ معیاری ہے. جس وقت ابھی یہ بالکل عنفوان شباب میں تھے اس وقت بھی یہ حفیظ طائب کی اور بہت اعلیٰ معیار کے حافظ مظہر الدین کی چیزیں رحمۃ اللہ علیہ, ان کی چیزیں یہ پڑھا کرتے تھے. آج بھی یہ معیاری چیزیں پڑھتے ہیں. تو یہ آپ کو معیار بھی ان سے ملے گا. یاد رکھیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت ہے, کوشش کریں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ خوبصورتی ہو, زیادہ سے زیادہ معیار ہو. اس کو یہ عام نہ بنائیں, اس کو یہ بازاری قسم کی چیز نہ بنائیں, نہ بازاری انداز سے پڑھیں. اس کو معیار سے پڑھیں, ادب سے پڑھیں, اخلاص سے پڑھیں. باقی چیزیں اللہ پہ چھوڑ دیں, اللہ کریم کی ذات خود برکت دینے والی ہے. اور یہ چیزیں آپ کو آپ کے استاد بتا بھی رہے ہوں گے. میں نے ان کی تائید میں کچھ باتیں عرض کر دی. میں اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا. آپ اپنا دعا ڈاکٹر صاحب سے, یہ صوفی ہیں آج آپ سے الحمدللہ علی علمہ بعد علمہ وعلی عفوہ بعد قدرتہ, سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم, منبع العلم والحلم والحکم وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک العفو والعافیہ فی الدین والدنیا والآخرہ. یا اللہ کریم, یہ بچے جو اتنا سفر کر کے اس موسم کی چیرہ دستیاں برداشت کرتے ہوئے, مشقتیں برداشت کرتے ہوئے اس لیے حاضر ہوئے ہیں کہ تیرا نام سیکھیں اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا نام حسن و خوبی سے لینے کا انہیں ڈنگ اور سلیقہ ہے. یہ اچھی نعت پڑھیں, ان کی حاضری کو قبول فرما. یا اللہ کریم انہیں اخلاص عطا فرما, انہیں ادب عطا فرما, انہیں معیار عطا فرما, انہیں حسن نیت عطا فرما. یہ جہاں رہیں, جو پڑھیں, یہ جو کچھ کریں تیری رضا کے لیے اور تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے لیے کریں.
یا اللہ کریم خالد حسنین نے، عبدالنوید حیدری نے ذوق شوق سے، ان کا دیگر معاونین نے جو یہ اہتمام کیا ہے، جو اپنا وقت یہاں صرف کیا ہے، قوم کے آنے والی نسل کو یہ ایک بہتر چیز سکھا رہے ہیں، یا اللہ پاک ان کی مساعی کو بھی قبول فرما، انہیں دارین کی جزا عطا فرما، یا اللہ کریم انہیں، ان کے معاونین کو، ان کے خدمتگاروں کو، ان کے عملے کو، ان کے شاگردوں کو، یہاں آنے والے نمازیوں کو، سب کے علم میں، عمل میں، عمر میں، رزق میں برکت عطا فرما، یا اللہ کریم ان کے حسن نیت کے صدقے میں ہمیں بھی خیر و برکت سے نواز، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ ہی سیدنا مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ایک منٹ